تو رمزِ آشنائی ہو تو نظر ہو تو چہرہ محبوب کا سبحان اللہ اور بولو تو پھر ذکرِ محبوب ہو سبحان اللہ جب زبان بولے تو ذکرِ محبوب بولے اور اگر دنیا کی بات کرتے ہو تو جس دنیا پر دین کا قبضہ ہو وہ بھی دین ہی ہوتی ہے سبحان اللہ اور جس دنیا پر دین قابض نہیں ہوتا وہ نفس کی بغاوت کی نشانی ہوتی ہے اور جس دنیا پر دین کا پہرا ہو وہ دل کی سلامتی کا اعلان ہوتا ہے سبحان اللہ لہذا زبان بند کرو گناہ سے دل آزاری سے چغلی غیبت سے توہین اہانت سے بند کرو اور کان سے برائی مت سنو اور نظر سے برائی مت دیکھو حضرات جب نظر سے برائی دیکھنا بند تو پھر نظر کے تحت خیال چلتا ہے جب تک اندر خیال نہ آئے نظر اس طرف نہیں جاتی یا اچانک کوئی آواز آئے تو حادثہ ہو جائے تو نظر اٹھتی ہے اس طرف لیکن وہ بھی خیال کے بعد یہ کیا ہو گیا نظر اٹھتی ہے تو معلوم ہوا کہ نظر تابع خیال ہے نظر تابع خیال ہے اور خیال کا مرکز دل و دماغ ہے اور جب زبان ذکر کرے گی اور آنکھ ذکر کرے گی کان گناہ نہیں سنے گا تو یہ نیکی اندر جائے گی دل دماغ دونوں پاک ہوں گے تو خیال پاک ہوگا خیال پاک ہونے سے نظر بھی پاک ہو جائے گی سبحان اللہ سبحان اللہ اور ایک دفعہ میں نے درس دیتے ہوئے یہ بات کہی تھی مجھے بڑی اچھی لگی خود اپنے آپ کو اچھی لگی کہ جب تک یہ نظر اپنے یار کی نظر نہ کرو واہ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ بہت بہت تو سمجھے سبحان اللہ جب تک اپنی نظر اپنے یار کے یار کی نظر نہ کرو تو یہ نظر نہیں نظر نہیں سبحان اللہ اس میں نور نہیں آتا بے شک ویسے دیکھنا تو حیوان نہیں دیکھتا بیل گدا کتا نہیں دیکھتا بندہ بھی دیکھتا ہے مگر اے بندے جب تیرا مقام بلند ہے تو تیرا دیکھنے کا معیار بھی بلند ہے سبحان اللہ سبحان اللہ کتا دیکھے گا تو ہڈی پر نظر رکھے گا جانور دیکھے گا تو گھاس پر نظر رکھے گا بکرا دیکھے گا تو پتے پر نظر رکھے گا سبحان اللہ بندہ دیکھے گا تو جمال محبوب دیکھے گا